हाँ जी हाँ कर अस्सलाम लिए। वालेकुम। हाँ आलमगीर साहब का नंबर तो दे दो साहब। मैं दे दूंगा आपको आलमगीर साहब का नंबर। और आप आला हजरत के बारे में इतना बुरा कैसे कह रहे हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा। अल्लाह हजरत की बुरा कहाँ कहा है, ये कि आपने मर्तबा कहा कि मर्तबे के हिसाब से मानो, मर्तबे के हिसाब से। मैं तो मरते भी साथ क्या मानते गरीब नवाज से बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह। बड़े मर्तबे का मानोगे? किसने कहा गरीब नवाज? आला हजरत खुद निजामुद्दीन फरमाते हैं कि औलिया से मैं उस बड़ा दर का मानोगे? कुत्ता हूँ, सरवाड़ में मैं हजरत उस शेख दर का फरीद। कुत्ता हूँ। आप मेरी बात नहीं सुनोगे। आला हजरत खुद फरमाते हैं, मैं उस दर का कुत्ता हूँ, मुझे अंदर आने की इजाजत नहीं है, खुद फरमाते हैं। और आप कह रहा हो अपना हमने, लेकिन हुजूर गुलजार मिल्लत के ये जो जुमले थे ये गलत नहीं है, शरीयत के खिलाफ नहीं है। आप शरीयत के खिलाफ के हिसाब से मुझे बता दो, अगर ये शरीयत के खिलाफ है तो मुझे एक हदीस सुना दो। शरीयत के खिलाफ है साहब। नहीं है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया कुल ला असलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, अहले बैत के बारे में। अच्छा, अहले बैत का मर्तबा तो अल्लाह ने कुरान में बयान किया है, हदीस में बेशक बयान, पहले बैत का हदीस में मर्तबा बयान तो है। इतना बड़ा है, लेकिन उनको हजरत का बरेलवी से कहने का मतलब टाइटल क्या है? लगाना, हजरत, बरेलवी का, कल को कोई अरे देवबंदी ये यार कहते वो देवबंदी थे, अहले इतना हदीस साफ कहते वो जुमला बोला अहले हदीस, हुजूर तमाशा गुलजार बन मिल्लत ने। जाएगा, तमाशा बना दिए। हुजूर सुनो, हुजूर गुलजार मिल्लत ने साफ जुमला बोला है कि जो मसलक इमाम हुसैन का था वही मसलक आज हुजूर क्या बोले आला हजरत का मसलक है, कि जो रंग बरेलवी रंग इमाम हुसैन के वक्त भी था। उनका कहना मतलब है कि बरेलवी वो चीज है जो वही मसलक है जो इमाम हुसैन का, वही आला हजरत का मसलक है। यही कहना का उनका मतलब था, अच्छा बस उन्हें इलियास थोड़ा कादी को, डिफिकल्ट किया आप जाता है। इलियास कादी को क्या मानते हो? अजहरी मियां ने इलियास कादी के खिलाफ बताया था। अजहर की मैंने इलियास कादरी को गलत कहा है, क्योंकि इलियास कादरी ने वीडियो फोटो जायज का है, और ये देवबंदी वहाबी के साथ भी हम पीछे नमाज पढ़ चुका है, जो मुहद्दिस से कभी ने उसके ऊपर फतवा लगाया है। और ये बात इन्होंने आज बताई कि ये देवबंदियों के पीछे नमाज पढ़ चुका है इलियास कादी, है ना? हाँ ये मुहद्दिस से कभी ने बताया तो था। अब ये ना इसने कलमा पढ़ा ना निकाह किया, इसकी बैत खत्म हो गई, कलमा इसे पढ़ना पड़ेगा साहब। हाँ तो ये नहीं कह रहे, कलमा नहीं पढ़ा है, शादी शादी निकाह टूट गया, निकाह अकीदा टूट गया, क्या बात हुई? ये है लड़का निकाह पक्का टूट, पक्का सुन्नी, पक्का बरेलवी है, कट्टर। कट्टर ऐसे लड़के बरेलवी, होने चाहिए, कट्टर बरेलवी। कट्टर बरेलवी अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन आप आपने जो गलत मतलब निकाला ना उस पर बहुत नहीं, गलत अब है। खुशी हुई कि आप आपने इलियास कादी के बारे में खुल के बताया, वरना बहुत से रजी लोग छुपाते हैं, इसका इलियास एक सत्तार छुपाते कादरी हैं, को इसको मैं खुद मोमिन नहीं और वली मानता हूँ। बुजुर्ग मानते हैं इसको बहुत बड़ा। किसने कहा? हम मानते ही नहीं है। और ये आलिम भी नहीं मानते, वो कोटा तो वाले आलिम भी नहीं मान रहे हैं मानते। साहब, कोटा के कोटा रजवी वाले मान रहे हैं। मानते होंगे तो उसके साथ उठेंगे। ये इलियास मौलवी कादरी को तो इदरीस आलिम साजी भी नहीं देड़ा मानता। में है, मौलवी जी ये तो बुजुर्ग मानता है इलियास कादी को। इलियास कादरी तो मैं आलिम भी नहीं मानता। तो ये इदरीस को गुमराह कर रहा है ना साहब, फिर उसे बुजुर्ग मान के। कौन कौन मान रहा है? मौलवी जी जो अदरी मियां का मुरीद भी बताता है और इलियास कादी को भी बहुत इदरीस, मानता है। इदरीस मौलाना इदरीस हाँ, ये मान रहा साजी है। देड़ा में कोटा में गुमराह कर रहा है ना साहब मुसलमानों को। इदरीस नाम मैं जानता नहीं हूँ, इदरीस जोधपुर है, वाला साजी इदरीस देड़ा कोटा रामपुर का सुला कुल्ली है, मैं जानता नहीं हूँ। लेकिन कोटा के तो अक्सर वो रजवी इमाम है, इसको मान रहे हैं और अदरी मियां की मुखालिफत कर रहे हैं अंडरग्राउंड। हाँ तो ऐसे ही होंगे, वो उनकी जुबान जल जाएगी हाँ और इस दुकान गली की दुकान शान में घुसा। ये लड़का बहुत कट्टर है, ये मुझे अच्छा लगा, अब इसलिए कि मैं कोटा के तमाम रजियों को ऊपर मुंह पे तमाचा मार दिया इसने एक तरह से। क्योंकि जो अदरी मियां का मरीज होगा इलियास को मानेगा ही नहीं, बिल्कुल नहीं मानेगा। नहीं मानते हम इलियास सत्तार कादरी को। उसने कशा के खिलाफ काम करा है, हाँ, उसको बोला मैं तौबा कर लूंगा, लेकिन करी नहीं उसने। मगर साहब और ये ये कोटा मुहद्दिस से के कभी, इमाम को क्या हो गया, बिल्कुल उसके ऊपर हिमायत कर रहे हैं उसकी फुल। अरे होते बहुत होते हैं, और बहुत है अजहरी हमारे मियां यहाँ के पे। मुरीद भी बता रहे हैं, तो ये अजहरी मियां के मुरीद नहीं है ना साहब फिर तो। अजहरी मियाँ के मुरीद ऐसे होते ही नहीं है। नहीं वो अजहरी कहते मियां, हैं मस्जिद, हाँ हाँ होते ही नहीं, ऐसे मुरीद ही नहीं ताशिया तो है। खुद फरमाते हैं कि मेरा अगर मुरीद वीडियो फोटो भी करे तो भी मैं उससे नाराज हूँ, आप फरमा दो। ओहो, तो फिर ये अजहरी मियां के मुरीद नहीं है, जो इलियास कादी की हिमायत कर रहा है, गुमराह कर रहा है मुसलमान। गुमराह कर रहा है वो भी है। अरे आपको मालूम होगा इसने कितनी ज़कातें इकट्ठी करी है साहब, घर घर जाके। अच्छा। और इलियास कादी ने ये भी कहा था मैं आप, मुजद्दिद नहीं हूँ, साहबा किराम भी नहीं थे, गौस पाक भी मुजद्दिद नहीं थे। हाँ तो वो ऐसा गलत बोला उसने। और अजहरी ने साहब, आपके पीर साहब ने बताया था, दादा पीर ने, कि इन लोगों ने बताया टीवी से अल्लाह के रसूल की आवाज आई कि इलियास कादी को मेरा सलाम पहुंचा देना। आप मुरीद किस पे ये बताओ। इंशाल्लाह हम बताएंगे। नहीं मुफ्ती बताओ। अख्तर रजा खां साहब अजहरी मियां के साथ अब मेरा प्रोग्राम हो चुका है, आपके दादा पीर के साथ बांगरमऊ जिला उन्नाव में। जब मौलवी अच्छा इदरीस सनाबिल साहब के वालिद है ना, ये सब एक साथ थे, आज से 20 साल पहले मेरी तकरीर हुई थी। तो जब सनाबिल साहब ये सब साथ में थे, यानी इदरीस भैया भी थे उस तकरीर में, तो उस अच्छा जमाने में इदरीस भैया तो साथ नहीं रहते थे अजहरी मियां के, यानी साथ चलते थे कहीं कहीं। अच्छा। तो ये बाद में इख्तिलाफ बढ़ा जब ये मौलाना इख्तिलाफ तफसीर बढ़ा, अहमद हाँ। साहब ने हजरत ने 2 मरतबा माफ भी कर दिया था, लेकिन वो फिर सुधरा नहीं। अरे हजरत ये ने कहा ताजुल मुस्लिमीन का नाम सुना हुआ, इमाम हजरत मौलाना तफसीर अहमद साहब, नहीं, ऐसा नहीं सुना मैंने। उन्होंने किताबें लिखी हैं गलत फहमियों के अदालत, तो उस पर से इन्होंने बाउंडा मचाया ये पीलीभीत वालों ने। और फिर अच्छा। उन्होंने ढोल बाजे को जायज करार दे दिया, ताजिए को जायज करार दे हाँ दिया। ये नाम सुना है, नाम सुना है। क्या नाम बताया आपने? सैयद है ना वो भी? कौन? किसका नाम बताया? वो ढोल जायज। तफसीर अहमद साहब। हाँ वो कहते हैं कि वो क्या बोलते हैं, मोहर्रम आने से पहले ढोल बजा लो। नहीं वो तो सनाबिल रजा साहब की तरफ से कहते हैं लोग, हाँ सनाबिल वो रजा। सामने रजा, उनका उनका सुना है मैं।
ہاں، اور حضرت مولانا سید تطہیر احمد صاحب بھی سید، ان کو بھی سید کہہ سکتے ہیں، سید تطہیر احمد صاحب. سید ہے وہ، ہاں میں نے سنا ان کے بارے میں. اب بتائیے ان کی برائیاں کرتے ہیں پیلی بھیت والے ہیں. ہاں اگر آپ کو یہ مسئلہ اگر صحیح نہیں لگا تو ایک اور مفتی صاحب کے نمبر ہے، تو مفتی کلیم منظر صاحب سے ان سے بات کر مفتی لیجیے، وہ کلیم سمجھے. منظر صاحب کا تو معلوم ہے کہ وہ نمبر وہ بات نہیں کرتے مجھ سے، وہ کب ٹھیک ہے، آپ لیکن کیوں وہ نہیں کچھ کرتے؟ باتیں تو حق کرتے کچھ نہیں کرتے. اب جیسے گلزار میاں کے بارے میں وہ بالکل خاموش ہو جائیں گے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نہیں گلزار ہوتے. میاں اس سے بھی آگے کہیں گے نا تب بھی کلیم حنفی یہی کہیں گے بالکل صحیح کہہ رہا ہے، کیونکہ انہیں وکالت ارے کرنا یار ہے. حضور گلزار ملت کے بارے میں اتنا غلط سوچتے ہو، اور وہ بھی آپ ہے نا کس کی تو مرید میں سوچتے ہو تھوڑی آپ. سوچتا ہوں آپ کے شیر راجستھان مفتی شمس الدین مکرانا صاحب نے مخالفت کری ہے صاحب. ہاں تو منہ تو اس کو تو معلوم بھی ہے، اس کو تو مفتی نہیں مانتا. ہم تو مفتی شمس الدین کو مفتی نہیں مانتا ہوں میں تو. ارے یار اتنی توہین مت کرو، بیچارے قابل آدمی ہیں. کوئی قابل آدمی نہیں ہے، ایک نمبر کا وہ ہے. پہلے وہاں بھی دیوبندی تھا، یہ بھی سننے میں آیا میرا. ارے اس کے یہ مکرانا یار کہہ رہے پہلے وہاں بھی دیوبندی تھا بندی کا کھاتا تھا وہ، ان کی ہیں. بولتا ابھی بھی. یہ اور تو ابھی سنیت میں آیا ہے. یہ لڑکا بہت کٹر سنی لگ رہا ہے یار. آج پہلی ارے بار تھا کٹر سنی ملا مجھے. یہ کمال کر دیا صاحب آپ نے تو یار، حد ہو گئی. آپ نے سید گلزار ملت کے بارے میں آپ جو سوچ رہے ہو چلو بہت نہیں، غلط ہے. اچھی بات ہے، آپ تو ایک اپنے پیر کے مرتبہ گنگا اگر آپ کو نہیں چاہتا ہے، ایک مرتبہ آپ کو چاہتا ہے، اگر آپ کو چاہیے کہ آپ ان سے مل لو تو ایسا تو آپ ان سے ہی مرید ہو جاؤ نا. گلزار میاں صاحب سے، حضرت میاں صاحب سے کیوں ہوئے تھے آپ؟ دیکھو پہلے بات، سیدی گلزار ملت سے میں مرید ہو جاتا اگر وہ میرے کو پہلے مل جاتے تو. میں حضرت میاں سے پہلے ملاقات ہوئی میرے. ارے یہ تھا معاملہ. تو ہاں وہ تو معاملہ آپ کے دادا پیر ہے نا، گلزار میاں تو دادا پیر ہے، انہوں نے تو خلافت دی تھی آپ کے پیر کو. ہاں تو غلط تھوڑی، خلافت بھی اچھی بات ہے. لیکن کبھی آپ کے پیر تذکرہ نہیں کیا تو چھپاتے ہیں. یہ کیا کیا ہمارے پیر، چکر کیا ہے؟ تو میرے پیر تذکرہ تو اس میں کیا ہے، ان کا ادب کرتے ہیں نا. سید کا ادب کتنا ادب کرتے ہیں ان کا. ان لیکن کے ادب تو کرتے ہیں لیکن خلافت نہیں بتاتے کہ مجھے انہوں نے بھی خلافت دی. ابھی تو کتنے جانوں وہ کی اس لیے خلافت نہیں ہے تو سب بتاتے کی کہ تھوڑی بتائیں یہ گے. پھر بڑے ہو جائیں گے، ان کا پھر مجھے ادب کرنا پڑے گا. ہیں؟ جیسے اگر حضرت میاں صاحب یہ بتا دیں کہ مجھے ان سے خلافت اجازت ہے، ارے تو پھر بھائی خلافت، پیر کا ادب کرنا پڑے گا، ان کے پیر ہو جائیں وہ گے تو اس مجھے تو حساب سے. پتا ہے خلافت ہے، لیکن ابھی سب کو تھوڑی یوں تھوڑی سب کا پوسٹر میں نام لکھاتے پھر ہے. نہیں، یہ تو 31 بات سال صحیح ہے، آپ کے پیر جو ہے زیادہ قابل ہے اس معاملے میں. فن اس میں آپ کے پیر زیادہ قابل ہیں، ان کے پیر افضل رضا صاحب. نہیں، فن وغیرہ میں جیسے کہ پبلک کو ماحول بنانے میں، کیا ماحول بنانا. جیسے کہ اگر وہ کسی جلسے میں آئیں گے نا تو بعد میں افضل رضا صاحب آئیں گے، پہلے گلزار میاں صاحب آئیں گے، دیکھ لینا آپ کہیں گے. کیونکہ وہ ان کا ادب زیادہ ہے. افضل رضا صاحب قائد ملت ہیں، وہ ان کا ادب کرتے ہیں. گلزار میاں صاحب وہ قائد تو کرتا ملت ہے کی کیونکہ وجہ سے. اب سنو میری بات سنو، میں ایک واقعہ سناتا ہوں. حضور سیدی گلزار ملت تاجشاہ کے ہاتھ چوم رہے، اور تاجشاہ خود گلزار ملت کے ہاتھ چوم رہے ہیں. تو جب گلزار ملت سے پوچھا گیا کہ آپ تاجشاہ کے ہاتھ کیوں چوم رہے ہو، تو گلزار ملت کیا میں خاندان اعلی حضرت کا ادب کر رہا ہوں، اور تاجشاہ نے کہا میں خاندان اعلی رسول کا ادب کر رہا ہوں. اب جی مجھے بتاؤ، آپ ایسا کہتے ہو کہ دونوں وہ ایک بعد دوسرے میں کا آتے ادب پہلے کر رہے آتا ہے، ہیں. یہ تو آپ کی سوچ ہے، یہ آپ کی سوچ ہے. ان کی محبت بہت بڑی ہے، ان کو کوئی جدا نہیں کر نہیں، سکتا. یہ اچھا، آپ ماشاءاللہ کٹر سنیے. سب سے اچھی بات یہ آپ دعوت اسلامی کے خلاف ہو بس. الحمدللہ میں دعوت اسلامی کا آج بھی خلاف ہوں بہت زیادہ. کہ آپ کے جودھ پور میں تو بہت بڑا کام ہو رہا ہے ان کا. دعوت اسلامی کا، ہاں ہاں دعوت اسلامی کا ہوتا ہے، لیکن ہم تو رد کرتے ہیں. نہیں، کتنے پرسینٹ ہے؟ 5% ہے، 10% ہے دعوت اسلامی. بہت ہے دعوت اسلامی کے تو بہت ہے. تو گیا ادے پور، جودھ پور گیا. ادے پور والے بھی سلا کلی ہو گئے. ایک بار میں کھانجی پیر میں گیا تو ان کے لوگ پڑے ہوئے تھے دعوت اسلامی کھانجی پیر ادے پور میں، جبکہ ادے پور ایک نمبر کا سنی تھا. اب ڈھولمل یقین ہو گیا سلا کلی ہو چکا ادے پور ان کے جانے کے بعد. دعوت اسلامی کھانجی پیر والے سب سلا کلی ہو گئے زیادہ تر. اب مجھے آپ سے یہ سوال پوچھنا ہے، آپ نے یہ مسئلہ اور کس چیز سے پوچھا؟ ارے میں نے تو یہ کون ہے مجاہد ملت فخر اہل سنت جناب حضرت مولانا رضوان احمد صاحب کاشی پور والے سے پوچھا. انہوں نے بھی یہی کہا کہ توبہ کروانا چاہیے ان کو. تو مفتی آپ نے نا پوچھا کیا؟ اور آپ بھی نے لوگوں سے کہا، پوچھا تو آپ نے کیا کہا؟ آپ نے پوچھا، میں نے آپ کی ریکارڈنگ سنی ہے، آپ نے پوچھا جو اعلیٰ حضرت گلزار نے فرمایا کہ جو مسلک اعلیٰ حضرت کا وہی امام حسین کا تھا. ٹھیک ہے، آپ نے کہا کہ وہ اعلیٰ حضرت کو بڑا یہ مت بتا کہو یار کہ حالات کا جو مسلک تھا وہ امام سے، یہ تو بہت بڑی بے ادبی گستاخی ہو جائے گی. رہے. بلکہ یہ کہو کہ جو اعلیٰ حضرت اور ہم لوگ جو ہیں جتنے بھی بات والے ہیں سب امام حسین علیہ السلام کے ماننے والے ہیں. ہاں تو ہم اپنے آپ اس کو کا کہنا ہے مطلب کیا ہے کہ ہمارا اعلیٰ عقیدہ حضرت کا ان پر وہی کیوں تھوپ مسلک رہے ہے ہیں؟ جو امام حسین کا تھا. دیکھو بریلی والے سے بریلی تو رنگ ہے بدائی نا، والے خلاف ہیں، پیلی بھیت وہ مکن پور والے خلاف ان ہیں، کا کہنا ہے سناب اللہ خلاف ہیں، شمائل ادری بھیا بھی خلاف ہوگا بریلی کے، یہ بھی مرکز نہیں مان رہے. یہ کہنا بریلی مرکز نہیں رہا.
پیلی کس نے بھیت والے کہہ رہے ہیں مرکز نہیں رہا بریلی. جس نے کہا نا مرکز نہیں رہا تو کہتا ہوں 5 منٹ تک حضور قائد مجلس سے گفتگو کر لیں. ہاں تو یہ پتہ ثنا چل باللہ جائے گا تو کہ یہی مان رہے ہیں نا شمائل اللہ ثنا باللہ کہ اب بریلی مرکز نہیں رہا. تو یہ بھی حمایت نہیں کریں گے گلزار میاں صاحب کی اس جملے کی. یہ تو مجھے بھی پتا ہے. وہ تو جو جلتے ہیں نا بریلوی سے، جیسے یہ شمس الدین جلتا ہے، یہ کون سے فرقے میں ہو گئے صاحب یہ پیلی بھیت والے؟ یہ سب کھلے کھلے کے فرقہ میں ہو جاتے سنا ہیں. کلی ہو گئے یہ سب ہے نا، پھر ادھر ادھر بیچ کی باتیں کرتے ارے ثنا باللہ کا سسر معلوم ہے آپ کو؟ دیوبندی ہے. ہیں. دیوبندی ہے. وہ اظہری میاں کا مرید کرا کے اس نے کٹر سنی بنانے کا لیبل لگایا تھا، پھر بعد میں اظہری میاں کے خلاف ہو گئے. اس کا نام ہے شہاب الدین، ان کے سسر کا نام شہاب الدین ہے. اچھا میں اتنا تو نہیں ہے. وہ شعیب رضا معلوم ہے کہاں کے تھے؟ شعیب رضا صاحب آپ کے پیر صاحب کے وہ بہنوئی یہ تھے بجنور دودلی کے میں گئے ہوں اس گاؤں میں، تو مذہب دیوبندی ہے 99%. اچھا تو ان کے بھی نانا ماموں دیوبندی تھے، لیکن یہ تھوڑا سنی تھے اپنے شعیب رضا صاحب، لیکن ملنا پڑتا تھا، مجبوری تھی ملنا. حضرت نے ایک میں حضور گلزار نے فرمایا کہ بریلوی رنگ کربلا کے ٹائم بھی تھا. مطلب جو استغفر اللہ، یہ بہت غلط بات ہے. یہ غلط اس کہاں سے سے تو ہوا؟ توبہ کرنا چاہیے انہیں، رجوع نہیں کرنے. کرنی اس سے کیا چاہیے. سنیت برباد ہوگی. نہیں حضرت ہوگی. آپ مانو سے سنیت برباد ہو جائے. لوگ باغ کہیں گے یار اب تو دیوبند میں چلو یا ندوہ چلو، یہ بہت سے تبلیغ جماعت حضرت کا چلائیں گے. ویڈیو پڑا اس ہے، جملے حضرت کا کو ویڈیو پڑا برداشت ہے. نہیں کریں گے مسلمان لوگ. حضور گلزار ہو احمد آپ سکتا کے ہے ان پاس کے ویڈیو مرید پڑا بھی ہے. کچھ دن سنیے بعد کہہ دیں گے حضرت اب سنیے برداشت نہیں کر رہا، ہم اب جا رہے ہیں واپس. سنو. ارے صاحب ان کے خاندان میں کھلبلی مچ جائے گی اس جملے سے کہ صاحب یہ کیا کہہ رہا ہو یار تم. ہم تو اب یہ جملے سے ہو سکتا ہے ان کے بہت سے مرید کہیں صاحب ہم تو اب تبلیغ جماعت میں جا رہے ہیں، کوئی کہے گا ہم اہل حدیث میں جا رہے ہیں، کوئی کہے گا دیوبند جا رہے ہیں. نہیں ان کے ایسے مرید بھی کہنے غلط لگ جائیں گے ہے. صاحب، عشق والے سمجھ جاتے ہیں. عشق کہہ دیں والے گے سمجھ یار جاتے یہ ہیں. کیا بریلوی امام حسین علیہ السلام کو بریلوی بتا رہے ہیں. تو امام کس کا امام حسین بڑے ارے کل تو مسلک وہی تھا دیوبند نا. والوں کو کہہ دیں مسلک وہ ہمارے سلسلے والے تھے، تو کیا جواب دو گے آپ؟ مسلک تو وہی تھا نا. امام حسین کا مسلک نہیں کیا یہ ہے؟ بتاؤ امام 72 حسین کا فرقے جو مسلک ہے. حضور نے فرمایا 72 ہاں فرقے جہنم میں جائیں گے، تو ایک کیا کوئی جنت فرقہ اپنے آپ کو جہنمی مانتا ہے؟ سب جنتی نہیں تو مانتے مانتا ہیں. ہے. سب جنتی مانتے، لیکن دیکھو یہی حدیث جب حدیث تو دیوبندی وہی ہے نا. پڑھے گا، نہیں سنو صحیح، یہی حدیث جب دیوبندی پڑھے گا تو وہ کہے گا تم جہنمی ہم جنتی. یہی حدیث جب بریلوی پڑھے گا تو دیوبندی وہ کہے گا تم جہنمی ہم جنتی. یہی حدیث جب اہل حدیث پڑھے گا وہ کہے گا تم جہنمی ہم جنتی. یہی حدیث جب معتزلہ پڑھے گا کہے گا تم جہنمی ہم جنتی. یہی حدیث جب شیعہ پڑھے گا وہ کہے گا تم جہنمی ہم جنتی. سب اپنے آپ کو یہ کیوں کہیں گے؟ آپ تو نے اس لیے نام لے کر کسی کو جہنمی بنانا ضروری نہیں ہے. حضور نے یہ فرمایا ہے 72 فرقے جہنم میں جائیں گے. اب وہی جہنم میں جائیں گے جو قرآن حدیث سے بالکل ہٹ چکے ہیں، ہٹ جیسے چکے ہیں. قادیانی ہیں اور اس طرح کے جو لوگ ہیں شیعہ میں جو غالی درجے کے شیعہ ہیں. سمجھ گئے؟ اس لیے گستاخ صحابہ شیعہ جو ہوتے ہیں قرآن کے حافظ نہیں ہوتے. دیوبند والے حافظ ہوتے ہیں، قاری بھی ہوتے ہیں. اور بریلویوں میں بھی حافظ قاری ہوتے ہیں. بریلویوں کو اگر دیوبندی مشرک سمجھتے ہیں تو ہم ان کا بھی رد کر دیں گے. اس لیے کہ قرآن میں نمل مشرکون نجاسن، بے شک مشرک نجس ناپاک ہے. فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وہ اس سال وہ مسجد حرام کے قریب نہ آئے اس سال کے بعد. تو اس کے سینے میں بھی قرآن محفوظ نہیں ہو سکتا مشرک کے، اور نہ جس نے کفر کیا ہو. تو دیوبند والا بھی قرآن کا حافظ، بریلی والا بھی. اس لیے ہم یہ مانتے ہیں کمی ہے دونوں میں، کمی اپنی جگہ ہے، لیکن حافظ دونوں میں ہوتے ہیں. آپ نے بھی دیکھا ہوگا ہاں دیوبندی بھی حافظ ہوتے ہیں، ہوتے کہ نہیں ہوتے تو ہے، لیکن ان کے دل میں قرآن وہ والا نہیں ہوتا. تو کون سا ہوتا ہے قرآن کو؟ قرآن پڑھ لیتے وہ، لیکن قرآن کو سمجھتے نہیں. نہیں قرآن تو یاد ہو جاتا ہے نا ان کے سینے میں، قرآن محفوظ تو تو ہوتا ہے. پھر سوتے، لیکن نہیں قرآن تو 30 پارے تو محفوظ حضور کی ہوتے ہیں نا ان محبت کو. نہیں ہوتی نا دل میں، تو پھر کیا نہیں دل مطلب؟ میں محبت نہیں ہوتی پھر قرآن کیسے حافظ کر لیتے ہیں؟ ہاں حافظ قرآن میں تو اللہ کے رسول کا ذکر ہے، اللہ کے رسول پہ نازل ہوا ہے، تو اگر محبت نہیں ہوگی تو پھر آپ قرآن تو ابھی حافظ ہو ہی نہیں دیوبندی کی سکتے. آپ تو دیوبندی کی حمایت کر رہے ہو ابھی. نہیں حمایت نہیں، یہ حفظ حمایت والی کر بات رہے ہو کر نا، رہا ہوں. حمایت کرنا ہی تو ہوتا ہے کہ آپ ایسے نہیں کیسے حافظ شاہ جمال اللہ رامپوری رحمۃ اللہ زمان جو ایک پنڈت آیا تھا، تو پہلے وہ صاحب ایمان ہوا ہے، بعد میں حافظ قرآن ہوا ہے. اچھا. آل ورلڈ میں ہم نے کہا ہے کہ آل ورلڈ میں اگر کوئی 10 پارے کا حافظ بھی ہو نا، گستاخ صحابہ بھی 10 پارے کا حافظ ہو، تو میں 500 غلطیوں کے ساتھ ہی میزان پڑھ دے 2 لاکھ روپے دوں گا. میں تو نمبر دیتا ہوں 88 152 53 598. اچھا. پولیس تھانے میں لے جا کے میرا نمبر دینا، مجھے بلوا کے سنوا دینا پہلے 10 پارے 500 غلطیوں کے ساتھ. جو گستاخ صحابہ ہو، جب گستاخ صحابہ 500 غلطیوں سے 10 پارے یاد نہیں کر سکتا تو گستاخ رسول کیسے حافظ ہو جائے گا؟ گستاخ اہل بیت کیسے حافظ ہو جائے گا؟ گستاخ اہل بیت کو اور دیوبند والے بہترین قرآن پڑھتے ہیں، یاد ہوتا ہے. امام حرم بہترین قرآن پڑھتے ہیں. پڑھتے ہاں ہیں، لیکن وہ ہمارے دل صاحب میں ڈاکٹر محبت نہیں نوشاد صاحب ہے، بیٹھے اس ہیں، لیے کہہ تو رہے ہیں وہ بریلویوں ہمارے کو بھی یاد فرماتے نہیں ہیں. کیسا پڑھتے ہیں. اب اگر یہ کہو گے کہ قرآن پڑھیں گے حضور نے فرمایا حلق کے نیچے نہیں اترے گا، تو دیوبندی تمہارے بارے میں کہہ دیں گے، تم دیوبندیوں کے بارے میں کہہ دو گے. ہمارے بارے میں تو صحیح ہے نا. کیا ہمارے بارے میں حضور کیا؟ نے دیوبندیوں کے بارے میں فرمایا کہ قرآن پڑھیں گے حلق کے نیچے نہیں اترے گا؟
उनके नहीं उतरेगा, वो तो मुनाफिक हलक के नीचे नहीं उतरेगा, ये फरमाया था। यानी कुरान के ये तो हाफिज और हलक के नीचे उतरा हुआ, कुरान इनके सीने में महफूज है। ये तो आपके वो तो एक कौम के बारे में हलक के फरमाया नीचे था, नहीं उतरेगा, कुरान मतलब पढ़ेंगे हलक कुरान के से नीचे ना नहीं हुजूर उतरेगा, की यानी वो मोहब्बत कुरान नहीं के आएगी। हाफिज नहीं हो कुरान पाएंगे। ये तो कुरान कुरान के से, हाफिज है। अरे कुरान से हुजूर की मोहब्बत वो नहीं आएगी, एक हाफिज मोहब्बत 10 नहीं आदमियों की आएगी। शफात करवाएगा कयामत में, 10 आदमियों की। ये बात सही है, लेकिन तो फिर आप हाफिज कैसे बन कह तो रहे हो कि गए। इनको कुरान इनके सीने, इनको जने क्या कह सीने रहे थे अभी आप, इनको कुरान याद सीने तो में होता है कुरान मगर तो है, लेकिन मोहब्बत नहीं है ना हुजूर की, तो जब मतलब क्या। हुजूर की मोहब्बत नहीं है तो इन्हें कुरान तभी कैसे तो याद हो गया? कुरान तो अल्लाह ताला ने ऐसी मुकद्दस किताब के हर नहीं कोई ये याद कर बताओ, सकता है, कुरान हर जब कोई याद कर जब सकता है, आप कह हर रहे हो कोई कि याद इनके कर सीने सकता में है। मोहब्बत नहीं है, तो ये जब कुरान याद करते हैं, कुरान नबी पर नाजिल हुआ है, तो जब नबी की मोहब्बत ही नहीं होगी तो इन्हें कुरान कैसे याद हो जाता है? कुरान तो अल्लाह ने ऐसी मुकद्दस किताब बनाई, हर कोई याद कर सकता है, कि अच्छा लाओ तो हमारे सामने लाना, हर कोई याद कर ले तो। हर कोई याद कर यानी सकता गैर मुस्लिम भी याद कर सकता है, मुश्रिक है। भी। मुश्रिक भी अगर उसको पढ़ना आता है तो वो भी याद कर ले, अच्छा लेकिन लिया तो आप कभी मोहब्बत होनी जिंदगी में चाहिए। कभी आपको मिल जाए, अभी हाँ इस वक्त मौजूदा दौर में पूरे हिंदुस्तान में अगर एक पारे का भी हाफिज मिल जाए, मुशरिक काफिर और कादियानी भी अगर 50 हाँ, गलतियों के साथ एक पारा कोई सा भी सुना दे, 2 लाख रुपए लेके जाना। अब तो एक पारा कह दिया मैंने आपसे, अच्छा एक पारा कहा है 2 लाख रुपए थाने में जाके लेना, ये आईडी सुना देने कहते 2 लाख रुपए देने को कहा है, अच्छा। बशर्ते कि वो काफिर हो, मुशरिक हो, जिसका अकीदा हद कुफ्र पर हो। बात क्या चल रही थी, बात कहाँ पे आ गई। जो आप कह रहे हो ना, जो नबी को नहीं मानता हो, वो ऐसे हम्म, शख्स से एक पारा सुनवा देना आप तो हमें। अच्छा। अरे आप कैसी बात करो, कुरान में अल्लाह ने फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व आप इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, देवबंदियों की हिमायत कर हमने रहे हो, कुरान नाजिल किया, हम इसकी हिमायत हिफाजत कर करने रहे हो, वाले हैं। हिमायत मोमिनों के कर रहे हो, सीनों में महफूज फरमा कर हिमायत अल्लाह ने कर रहे हो कुरान की हिफाजत की। देवबंदियों की इनको हिमायत कर रहे ऐसा हो। भर दिया है कि हिफ्जुल ईमान में लिखा है, तक़वीज़ुल ईमान में लिखा है, सिरात में। अब इलियास काजी का ये अकीदा है कि मरने के बाद कब्र में शैतान आता है बहकाने। बताओ क्या कब्र में शैतान बहकाने आएगा? कब्र में शैतान, हाँ, इलियास काजी का अकीदा है, दावत इस्लामी वाले। क्या ऐसा आपका अकीदा है? ऐसा तो अकीदा पता नहीं, ये मसला मुझे पता नहीं, इसलिए मैं इसमें अरे बोलूंगा नहीं, इलियास वल्लाहु काजी आलम। का अकीदा है कि कब्र में शैतान आता है, इसके मानने वालों का अकीदा हो गया। किताब इसने छपवाई है, किताब छपवाई है, उसमें अकीदा लिखा हुआ है उसी किताब में। तो आप, हम तो नहीं मानते कि कब्र में लहराएंगे, तहश्र चश्मे नूर के जलवा फरमा होगी जब तलत रसूलुल्लाह की। अल्लाह की बेशक। तो अब ये बताओ, आप ये बताओ, क्या मरने के बाद रूह जब निकल गई तो शैतान क्या क्या काम है साहब कब्र में, है कि नहीं? है, समझ में आ रही है आपके बात? रूह निकल गई, शैतान रूह वापस भी डाल दी जाती है जब सवाल जवाब होता है, है? सवाल जवाब होता है ना, हाँ, सवाल जवाब होता है। हाँ। अगर कोई मोमिन हुआ तो हुजूर तशरीफ लिया था इसकी कब्र में। नहीं, ये जो इलियास कादी का अकीदा है कब्र में शैतान बहकाने आता है मरने के बाद, सही है क्या? ये इसका मैं जानता नहीं, वल्लाहु आलम, इसमें मैं बोल नहीं सकता। अगर कुछ गलत लफ्ज़ निकलेगा तो ईमान भी जा सकता है। अच्छा, इस आप तो वल्लाहु आलम आपने कहा, अजहरी में भी वल्लाहु आलम लिखते हैं, फतवा ताजुल शरिया जो उनकी किताब है, और फतवा मुफ्ती आलम हिंद में भी वल्लाहु आलम लिखा, फतवा रजिया में भी वल्लाहु आलम लिखा। ये इलियास कादी अपने मानने वालों से कट्टर सुन्नी बनने के लिए, बरेलवी बनने के लिए वल्लाह रसूल आलम लिखवा रहा है कि अल्लाह उसके रसूल दोनों बराबर जानते हैं, यानी अल्लाह उसके रसूल के इल्म को बराबर कर दिया। अभी आपने वल्लाह आलम कहा ना। अभी इसी तरह कल आप जैसे कोटा जाने का कहोगे किसी से, तो क्या कहोगे, मैं कोटा आ रहा हूँ, क्या कहोगे आप? मैं कोटा जा रहा हूँ। नहीं, कुछ उससे पहले भी तो कहना पड़ेगा ना। क्या कल मैं कैसे कोटा आने का वादा किया किसी से, जयपुर आने का, क्या कहोगे, कल मुझे पहुंचना है, इंशाल्लाह कहोगे ना? बेशक। ये तो कोई भी नहीं कहता इंशाल्लाह व रसूल या माशाल्लाह व रसूल। तो ये इलियास कादी ये सिस्टम पैदा कर रहा है ताकि लोग मुझे कट्टा बरेलवी समझे और आला हज़रत से ही बड़ा मुझे तो आलिम भी नहीं है ना, मैं तो ये मानता हूँ, मैं तो मानता हूँ इलियास का आलिम भी नहीं है, आलिम है ना, फाजिल है ना, कारी है ना, मुफ्ती है, कारी कुछ नहीं है, उसके बाबा बना के बैठा है। सामने तो हाँ हवा वो दौलत ज़कात बांट रहा है और ज़कात से खिला खिला के दिल मुर्दा कर रहा है लोगों के, बेशक हीला शरई करा के। अब ये बताओ पूरी दुनिया में इसके मदरसे कैसे खुल रहा है? ये क्या चंदे से हो जाएंगे? डिब्बों के चंदे से इतना पैसा कहाँ से जाएगा साहब? इन्हें बाहर की फर्में मदद कर रही हैं, इंग्लैंड, अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, ये इसकी इलियास कादी की मदद कर रहे हैं साहब। और सुनो, ये इलियास कादी ने पूरी दुनिया में मदरसे खोले हैं, जब अशरफिया के इदारे पूरी दुनिया में नहीं है, ब्रांचें नहीं है, मदर इस्लाम की ब्रांचें पूरी दुनिया में नहीं, हिंदुस्तान में नहीं है, इनकी पूरी दुनिया में मदरसे मस्जिदें कैसे कायम हो रहा है? एक आदमी को 50,000 रुपये अलग दे रहा है, यानी 50 अरब रुपया महीना, तो 10 लाख इसके जो दलाल होते हैं उसका हिसाब 50 अरब रुपये महीना। अब मेरी एक बात सुनोगे? इसके सामने एक आदमी कह रहा है कि अल्लाह के रसूल ने आपको सलाम भेजा है, तो इलियास कादी कुर्सी पे बैठ के अल्लाह के रसूल के सलाम का जवाब दे रहा है। कितनी बड़ी बात है। सुनो हुआ है मेरे कि इलियास अख्तर कादी बैठा है, हुजूर आए, है?
ہاں کہ حضور آپ سلام دے رہے ہیں، ایسا کبھی اپنے آپ کو مطلب کہتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت بیٹھے تھے، الیاس صادری بیٹھا تھا تو وہ حضور نے فرمایا غوث پاک کو، ان کے مرید خواب دیکھتے ہیں، غوث پاک کو فرمایا کہ اعلیٰ حضرت کا تاج لے کے الیاس اختر کو پہنا دو. بتائیے اللہ کے رسول کے سلام کے جواب بیٹھ کے دے رہا ہے، جبکہ سلطان عبد الحمید ترکی کا بادشاہ اللہ کے رسول کا نام سن کے تخت سے نیچے گر گیا تھا. وہ اس نے فیضان سنت میں کتنے جھوٹے خواب چھاپے ہیں. صفحہ 31 لکھا کہ اللہ کے رسول کھڑے اور یہ بیٹھا ہوا ہے. صفحہ 27 میں لکھا جو اس کے تو بہت مل جائیں گے. ابھی آپ میری بات سنو، آپ نے حضور گلزار ملت کے بارے میں مولانا عالمگیر صاحب سے بات کرنا. چلو مجھے نمبر بھیج دینا، ابھی ہم نمبر آپ کو واٹس ایپ پہ بھیجتے ہیں، واٹس ایپ پہ آپ نمبر بھیج دینا دونوں کے، ٹھیک ہے نا. اور حضرت کو پہلے سیدی گلزار ملت کی ریکارڈنگ بھیجنا، پھر فرمانا. حضرت کو اچھا سنانا ریکارڈنگ، آپ مت بولنا، کیونکہ آپ کا میں نے سنا آپ ڈھنگ سے بتاتے نہیں ہو. ٹھیک ہے صاحب، جزاک اللہ. مجھے آپ نمبر بھیج دینا، میں بھی واٹس ایپ بھیج دوں گا. نمبر ٹھیک، بھیج دوں گا. ٹھیک ہے. کیا نام بتایا آپ کا، کیا نام تھا؟ شاہ رخ رضا نام ہے میرا. اور اگر آپ فون لگاؤ تو کہنا، اگر کوئی اور اٹھا تو کہنا شاہ رخ سے بات کرا دیجیے. ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ پیغام پہنچا دوں گا. ٹھیک ٹھیک ہے. عالمگیر صاحب کے نمبر بھیج رہا ہوں. ٹھیک.